السلام علیکم. پاکستان میں اس وقت شام کے 7، بھارت میں 7:30، اور یہاں ہماری اسٹوڈیوز کی گھڑیوں میں صبح کے 10 بج رہے ہیں. وائس آف امریکہ واشنگٹن کی اردو سروس سے ہماری باقاعدہ نشریات کا آغاز ہوتا ہے. پہلے گھنٹے کے لیے میں ہوں آپ کا میزبان خالد حمید. فیس بک لائیو پر ہم آپ کے سامنے ہیں اور ویب سائٹ پر اور ریڈیو پر ہمارا ایک گھنٹے کا یہ نیوز شو جاری رہے گا. تو آغاز کرتے ہیں پہلے آج کی اہم خبروں کی سرخیوں سے. پاکستان، افغان اور بھارتی انٹیلیجنس ایجنسیاں پاکستان میں دہشت گردی کے لیے معاونت فراہم کرتی ہیں، شدت پسندوں کے سابق ترجمان کا دعویٰ. اسلام آباد سے میں ہوں ناصر محمود، تفصیلات کچھ دیر بعد. دینی مدارس کو مرکزی قومی دھارے میں لانے کی کوششیں جاری، لیکن بہت سا کام ہونا ابھی باقی ہے. وزیر مملکت برائے تعلیم کی وی او اے سے گفتگو. اسلام آباد سے میں ہوں محمد اشتیاق، تفصیلات کچھ دیر بعد. پاکستان میں صحافیوں کے خلاف ہونے والے مہلک حملوں میں کمی، لیکن خطرات بدستور موجود ہیں. رپورٹرز ود آؤٹ بارڈرز کی رپورٹ. اسلام آباد سے میں ہوں محمد جلیل، تفصیلات کچھ دیر بعد. بلوچستان میں گیس کے نئے ذخائر دریافت. کوئٹہ سے میں ستار کاکڑ، تفصیلات کچھ دیر بعد. جنوبی ایشیا، شمالی وزیرستان میں افغان سرحد پر واقع غلام خان کراسنگ پوائنٹ تجارتی سرگرمیوں اور آمد و رفت کے لیے کھولا جائے، قبائلی عمائدین کا مطالبہ. میں ہوں پشاور سے شمیم شاہد، تفصیلات کچھ دیر بعد. اور بین الاقوامی خبروں میں، ترک جنگی طیاروں نے عراق کے علاقے سنجار اور شمال مشرق شام میں کرد عسکریت پسندوں کے ٹھکانوں پر بم برسائے، جن میں کم از کم 20 افراد ہلاک ہو گئے. اور فرانس نے بدھ کے روز کہا ہے کہ شمالی شام میں 4 اپریل کے کیمیائی حملے پر اس کا تجزیہ ظاہر کرتا ہے کہ شامی حکومت شہریوں کے خلاف سیرین گیس کے استعمال کی ذمہ دار تھی. اور شمالی کوریا کے ساتھ بڑھتی ہوئی کشیدگی کے تناظر میں امریکی فوج نے بدھ کو میزائل شکن نظام تھارٹ کے کچھ آلات جنوبی کوریا میں اس کی تنصیب کی جگہ پر منتقل کرنا شروع کر دیے ہیں. چین نے مقامی سطح پر تیار کردہ طیارہ بردار بحری جہاز بدھ کو باضابطہ طور پر سمندر میں اتار دیا ہے. اور سین فرانسسکو کے ایک وفاقی جج نے غیر قانونی تارکین وطن کے لیے محفوظ سمجھنے والے شہروں کے لیے وفاقی فنڈز روکنے سے متعلق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ایک حکم نامے کو معطل کر دیا ہے. اور امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے کارپوریٹ اور انفرادی ٹیکسوں میں بڑی کٹوتی کے منصوبے کے پیش کی اندازوں نے منگل کے روز وال اسٹریٹ کو ریکارڈ سطح پر بلند کر دیا، اور ایشیائی بازاروں میں راتوں رات تیزی آ گئی. خبریں اب تفصیل کے ساتھ. تحریک طالبان پاکستان کے ایک دھڑے جماعت الاحرار کے سابق ترجمان احسان اللہ احسان نے الزام لگایا ہے کہ پاکستانی طالبان کے بھارتی خفیہ ایجنسی را کے ساتھ قریبی رابطے ہیں. انہوں نے یہ اعتراف پاکستانی فوج کی جانب سے جاری کیے جانے والے ایک ویڈیو بیان میں کیا ہے. اس کے تفصیلات بتا رہے ہیں اسلام آباد سے ناصر محمود. شدت پسند تنظیموں کلدن تحریک طالبان پاکستان اور جماعت الاحرار کے سابق ترجمان نے دعویٰ کیا ہے کہ بھارت اور افغانستان کی انٹیلیجنس ایجنسیاں پاکستان میں دہشت گردی کے لیے ان تنظیموں کو مالی معاونت اور امداد فراہم کرتی رہی ہیں. بدھ کو پاکستانی فوج کی طرف سے شدت پسند تنظیموں کے سابق ترجمان احسان اللہ احسان کا ایک ویڈیو اعترافی بیان جاری کیا گیا، جس میں اس نے ان تنظیموں کی سرگرمیوں اور خود کو پاکستانی حکام کے حوالے کرنے کی تفصیل کا تذکرہ کیا. تقریباً 6 منٹ پر محیط اس ویڈیو بیان کو پاکستان کے سبھی ٹی وی چینلز پر نشر کیا گیا. سابق شدت پسند ترجمان نے بتایا کہ اس کا اصل نام لیاقت علی اور تعلق قبائلی علاقے محمد ایجنسی سے ہے، اور وہ 2008 میں تحریک طالبان پاکستان میں جب شامل ہوا تو اس وقت وہ کالج کا طالب علم تھا. بیان میں احسان اللہ احسان نے دعویٰ کیا کہ ان شدت پسند تنظیموں کو افغانستان اور بھارت کی خفیہ ایجنسیوں کی مدد حاصل ہے، جو ان دہشت گردوں کو مالی معاونت فراہم کرتی ہیں اور مقررہ اہداف کے حصول کے لیے استعمال کرتی ہیں. شمالی وزیرستان میں آپریشن ہوا تو ہم سب افغانستان چلے گئے. پھر میں نے وہاں دیکھا کہ افغانستان میں ان لوگوں کے انڈیا سورا کے ساتھ تعلقات بڑھے، انہوں نے ان کو سپورٹ کیا، ان کو مالی معاونت فراہم کی اور ان کو اہداف بھی دیے، اور انہوں نے ان سے ہر کاروائی کی قیمت وصول کی. اور جب جو فائٹرز تھے جو ان کو پاک فوج کے سامنے یعنی لڑنے کے لیے چھوڑ دیا، اور خود یہ لوگ محفوظ ٹھکانوں میں چلے گئے.
احسان نے مزید بتایا کہ ان شدت پسندوں کے پاس افغانستان کی شناختی دستاویزات بھی موجود ہیں جس کی وجہ سے یہ لوگ آزادانہ نقل و حرکت کرتے ہیں۔ تنظیموں نے افغانستان کے اندر کمیٹیاں بنائی ہوئی ہے جو این ڈی ایس اور اس کے تھرو راہ سے روابط رکھتے ہیں۔ این ڈی ایس نے باقاعدہ ان کو تذکرے دیے تھے تاکہ یہ آسانی سے ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو سکے۔ تذکرہ افغانستان کی نیشنلٹی جس طرح پاکستان میں شناختی کارڈ ہوتا ہے اس طرح یہ تذکرہ افغانستان میں آئی ڈی کارڈ کے طور پر چلتا ہے، اور یہ لوگ اگر یہ نہ ہو تو ان لوگوں کے لیے کسی کے لیے بھی افغانستان کی سیکیورٹی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے موو کرنا مشکل کام ہے۔ افغانستان یا بھارت کی طرف سے سابق پاکستانی شدت پسند کے اس بیان پر فوری طور پر کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا، لیکن پاکستان یہ الزام عائد کرتا رہا ہے کہ بھارت افغانستان میں اپنا اثر و رسوخ استعمال کر کے پاکستان میں عدم استحکام پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے، جبکہ کابل اپنے ہاں موجود ان شدت پسندوں کے خلاف کارروائی نہیں کر رہا جو پاکستان میں تخریبی سرگرمیوں میں ملوث ہیں۔ کابل اور نئی دہلی دونوں ہی ان الزامات کو مسترد کرتے ہیں۔ پاکستان کے ایوان بالا کی خارجہ اور دفاع کی کمیٹیوں کے رکن طاہر مشدی کہتے ہیں کہ مالی معاونت کی وجہ سے ہی شدت پسند اپنی کارروائیوں کو جاری رکھتے ہیں اور ان وسائل کو ختم کرنے پر توجہ دیا جانا از حد ضروری ہے۔ وائس آف امریکہ سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا، بیسک چیز ہے جو کہ پیسہ منی میکس دا مین گو اینڈ منی میکس دا طالبان گو۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں ان کے جو فنڈنگ ہے یہ ہماری ایوری بڈی از انوالوڈ، اس میں کوئی نو بڈی کین کاسٹ دا فرسٹ سٹون۔ پتہ نہیں اپنے اپنے ایجنڈاز کھیل رہے ہیں تو وہ یہ چل رہا ہے، تو انفارچونیٹلی کیا ہو رہا ہے کہ ورلڈ جو ہے وہ انڈینجرڈ ہے۔ احسان اللہ احسان نے اپنے اعترافی ویڈیو میں بتایا کہ شدت پسندوں کا ایک مخصوص طبقہ لوگوں کو گمراہ کرنے، تاوان کے لیے اغوا کرنے اور معصوم لوگوں کو ہلاک کرنے میں ملوث ہے۔ اس کا کہنا تھا کہ یہ تنظیمیں اپنے مقاصد کے لیے لوگوں، خاص طور پر نوجوانوں کو گمراہ کرتی ہیں۔ احسان نے مزید کہا کہ یہ قطعی طور پر اسلام کی تعلیمات نہیں ہیں، اور اس کے بقول یہ سب دیکھنے کے بعد اس نے یہ راستہ ترک کر کے خود کو رضاکارانہ طور پر حکام کے حوالے کیا۔ ناصر محمود، وائس آف امریکہ، اسلام آباد۔ پاکستان کی حکومت حالیہ برسوں میں تمام دینی مدرسوں کو قومی تعلیمی پروگرام کے تحت لانے کے لیے اقدامات کرتی رہی ہے، لیکن اس منزل کے حصول کے لیے ابھی بہت کچھ کیا جانا باقی ہے۔ اس سلسلے میں کیا مشکلات اور رکاوٹیں درپیش ہیں؟ وائس آف امریکہ نے یہ جاننے کی کوشش کی ہے مذہبی امور کے وفاقی وزیر مملکت بلیغ الرحمان سے۔ مزید تفصیلات سے ہمیں آگاہ کر رہے ہیں اسلام آباد سے محمد اشتیاق۔ پاکستان میں حکومت حالیہ برسوں میں یہ کوشش کرتی آئی ہے کہ ملک میں قائم دینی مدارس کو مرکزی تعلیمی ادارے میں لایا جائے اور مدارس کے نصاب میں دور حاضر کے عصری مضامین کو بھی شامل کیا جائے، اور اس بارے میں دینی مدارس کی منتظم تنظیموں اور دیگر فریقوں بشمول حکومت کے درمیان کئی مشاورتی اجلاس بھی ہوئے۔ وفاقی وزیر مملکت برائے تعلیم و امور داخلہ بلیغ الرحمان نے وائس آف امریکہ سے گفتگو میں کہا کہ اس بارے میں ابھی بہت سا کام ہونا باقی ہے۔ اس میں مدارس جو ہیں وہ آن بورڈ ہیں، وہ بھی چاہتے ہیں کہ اس میں تمام کنٹمپرری سبجیکٹس جو عصری مضامین ہیں ان کو شامل کیا جائے، اور اس کے لیے کاوشیں کی جا رہی ہیں۔ کچھ جگہوں پہ پڑھایا جانا شروع ہو چکا ہے، لیکن ابھی بہت مدارس رہتے ہیں اور اس کے لیے ہم کاوش کر رہے ہیں۔ یہ کام شروع ہو گیا ہے اور اس کے لیے انشاءاللہ یہ وقت کے ساتھ بڑھتا چلا جائے گا۔ ایک معروف مذہبی شخصیت راغب نعیمی نے وائس آف امریکہ سے گفتگو میں کہا کہ عصری مضامین اگر مدارس کے نصاب میں شامل ہوں تو ان کے بقول اس سے دینی مدارس سے تعلیم مکمل کرنے والے زیادہ بہتر انداز میں معاشرے میں فعال کردار ادا کر سکتے ہیں۔ تاہم ان کا کہنا تھا کہ اس راہ میں بہت سے چیلنج بھی ہیں۔ کئی لیولز کے اوپر چیلنجز ہیں۔ سال کے طور پہ ایک انگلش زبان کا استاد جب ہم مارکیٹ سے لینا چاہتے ہیں تو وہ کم سے کم 20,000 سے 25,000 روپے میں دستیاب ہو پاتا ہے پورے ماہ کے لیے، جبکہ دینی مدارس میں چونکہ ریسورسز کم ہیں اور حکومت کی طرف سے کوئی ایسی حکمت عملی بھی نہیں ہے کہ دینی مدارس جو ہیں وہ فلورش کر سکیں اور اچھے انداز میں کام کر سکیں، تو انہیں سب سے پہلے تو تنخواہیں دینے کا معاملہ درپیش ہوگا، جس کی وجہ سے بالعموم وہ اس پر توجہ نہیں کر پاتے۔
ماہرین تعلیم یہ بھی کہتے رہے ہیں کہ مدارس کو مرکزی ادارے میں لانا اور ان کے نصاب کو عصری تقاضوں سے ہم آہنگ کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ پاکستان بھر میں ہزاروں کی تعداد میں مدارس قائم ہیں جہاں لاکھوں کی تعداد میں طالب علم مذہبی تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ کچھ حلقوں کا کہنا ہے کہ بعض مدارس ملک میں انتہا پسندی کے فروغ کا باعث بن رہے ہیں، اس لیے ان کے تعلیمی نصاب میں اصلاحات ضروری ہیں، لیکن پاکستان کی حکومت کا کہنا ہے کہ ملک میں موجود 90% سے زائد مدارس کا انتہا پسندی اور دہشت گردی سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور حکام کے بقول جن مدارس کے خلاف شواہد ملتے ہیں ان کے خلاف کارروائی بھی کی جاتی ہے۔ واضح ہے کہ ماضی میں حکومت اور دینی مدارس کی نمائندہ تنظیموں کے اجلاسوں میں اس بات پر بھی اتفاق کیا گیا تھا کہ مدارس ثانوی تعلیم کے وفاقی بورڈ کا مروجہ نصاب اپنائیں گے، اور اس ضمن میں وفاقی تعلیمی بورڈ مدارس کو تربیت اور استعداد کار بڑھانے کے لیے معاونت فراہم کرے گا۔ محمد اشتیاق، وائس آف امریکہ، اسلام آباد۔ اور پاکستان میں صحافیوں کے خلاف ہلاکت خیز حملوں میں کمی آئی ہے، لیکن مذہبی انتہا پسندوں کی جانب سے ان کے لیے خطرات بدستور موجود ہیں۔ صحافیوں کی تنظیم رپورٹرز ود آؤٹ بارڈرز کی سالانہ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ صحافیوں کے لیے خطرناک ملکوں کی عالمی فہرست میں پاکستان کا مقام پچھلے سال کے مقابلے میں 8 درجے کم ہوا ہے۔ اسلام آباد سے یہ رپورٹ ہمیں بھیجی ہے محمد جلیل نے۔ صحافیوں کے تحفظ کی ایک عالمی تنظیم کا کہنا ہے کہ رواں سال اگرچہ پاکستان میں صحافیوں پر ہونے والے مہلک حملوں میں کمی آئی ہے، تاہم انتہا پسند حلقوں کی طرف سے انہیں اب بھی خطرات کا سامنا ہے۔ یہ بات صحافیوں کے حقوق کے لیے سرگرم عالمی تنظیم رپورٹرز ود آؤٹ بارڈرز نے بدھ کو جاری ہونے والی اپنی سالانہ رپورٹ میں کہی ہے۔ اس رپورٹ کے مطابق عالمی آزادی صحافت یعنی فریڈم انڈیکس کی فہرست میں رواں سال پاکستان 139 نمبر پر ہے، جبکہ 2016 میں اسے 148 نمبر پر رکھا گیا تھا۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ اگرچہ پاکستان میں صحافیوں کے خلاف ہونے والے مہلک حملوں میں کمی آئی ہے، تاہم اب بھی ملک میں انتہا پسند تنظیموں کی طرف سے صحافیوں کو خطرات کا سامنا ہے۔ بعض مبصرین کا کہنا ہے کہ پاکستان میں صحافیوں کو انتہا پسند مذہبی گروپوں کی طرف سے خطرات کا سامنا ہے، جو صحافیوں پر ان کے نقطۂ نظر کی ترویج کرنے کے لیے دباؤ ڈالتے ہیں۔ معروف تجزیہ کار اور ابلاغیات کے استاد مہدی حسن کہتے ہیں کہ پاکستان میں سیکیورٹی کی صورتحال کی وجہ سے معاشرے کے دیگر طبقات کی طرح صحافیوں کو اپنے فرائض کی بجا آوری کی راہ میں کئی طرح کی مشکلات درپیش ہیں، جن کی وجہ سے ماضی میں بعض اوقات انہیں اپنی جان سے بھی ہاتھ دھونے پڑے۔ بدھ کو وائس آف امریکہ سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے اس کی ایک وجہ صحافیوں کو غیر معمولی حالات میں کام کرنے کی تربیت کا نہ ہونا بتایا۔ کہ ایسے حالات میں جہاں وار زون ہو یا خانہ جنگی ہو رہی ہو یا کوئی ملٹری ایکشن جاری ہو، اس میں اگر رپورٹنگ کرنی پڑے تو کیا احتیاطیں کرنی چاہیے اور کیا اقدامات کرنے چاہیے، انہیں ایسی کوئی ٹریننگ نہیں ہے، ان کی نہ ان کی کوئی انشورنس کرائی جاتی ہے نہ ان کو کوئی ایسی تربیت دی جاتی ہے۔ تو مہدی حسن نے کہا کہ صحافیوں کی تربیت کا فقدان اپنی جگہ، لیکن ان کے بقول سلامتی کی خراب صورتحال اب بھی ایک چیلنج ہے۔ رپورٹرز ود آؤٹ بارڈرز کی رپورٹ میں جہاں مذہبی انتہا پسندی کے خطرے کا ذکر کیا گیا ہے، وہیں یہ بھی کہا گیا ہے کہ سرکاری حکام، سیاسی جماعتوں اور ان کے کارکنوں کی طرف سے بھی ان صحافیوں کو ہراساں کیا جاتا ہے جو ان کے نقطۂ نظر سے اتفاق نہیں کرتے ہیں۔ حکومت کا موقف ہے کہ گزشتہ ایک دہائی کے دوران بدترین دہشت گردی نے ملک میں آباد تمام ہی حلقوں بشمول صحافیوں کو بری طرح متاثر کیا، تاہم اب جبکہ امن و امان کی صورتحال میں بہتری آ رہی ہے تو عہدیداروں کا کہنا ہے کہ صحافیوں کو لاحق خطرات بھی کم ہو رہے ہیں۔ محمد جلیل، وائس آف امریکہ، اسلام آباد۔ ترک جنگی طیاروں نے عراق کے علاقے سنجار اور شمال مشرق شام میں کرد عسکریت پسندوں کے ٹھکانوں پر بم برسائے، جن میں کم از کم 20 افراد ہلاک ہو گئے۔ منگل کے روز کیے گئے یہ حملے پی کے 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 نام سے منسوب کالعدم گروپ کردستان ورکرز پارٹی سے منسلک گروہوں کے خلاف وسیع تر مہم کا حصہ تھے۔ شام میں کیے گئے فضائی حملوں میں شام کی ڈیموکریٹک فورس ایس ڈی ایف کے ایک اہم گروپ وائی پی جی کو نشانہ بنایا گیا۔ رقہ میں داعش کے اہم مرکز کے خلاف لڑنے والے اس گروپ کو امریکہ کی سرپرستی حاصل ہے۔ فرانس نے بدھ کے روز کہا ہے کہ شمالی شام میں 4 اپریل کے کیمیائی حملے پر اس کا تجزیہ ظاہر کرتا ہے کہ شامی حکومت شہریوں کے خلاف زہریلے گیس کے استعمال کی ذمہ دار تھی۔ اپوزیشن کے قبضے والے خان شیخون قصبے پر اس حملے میں 80 سے زیادہ افراد ہلاک ہو گئے تھے، اور اس نے امریکہ کو مجبور کیا کہ وہ شامی فضائی اڈے پر جوابی میزائل حملہ کرے۔
فرانس کے وزیر خارجہ ژان مارک ایگو کا کہنا تھا کہ سیرین کے نمونوں کو جوڑنے کا ایک خاص طریقہ ہے جو شامی لیبارٹریوں میں تیار کیا گیا ہے. یہ طریقہ شامی حکومت کا ترہ امتیاز ہے اور جو ہمیں ثبوت فراہم کرتا ہے کہ ہم اس حملے کا ذمہ دار شامی حکومت کو ٹھہرائیں. ان کے بیان کے ساتھ وہ رپورٹ بھی منسلک کی گئی ہے جس میں مزید تفصیلات بتائی گئی ہیں کہ تجزیہ کار کیسے اس نتیجے پر پہنچے. شمالی کوریا کے ساتھ بڑھتی ہوئی کشیدگی کے تناظر میں امریکی فوج نے بدھ کو میزائل شکن دفاعی نظام تھاٹ کے کچھ آلات جنوبی کوریا میں اس کی تنصیب کی جگہ پر منتقل کرنا شروع کر دیے ہیں. جنوبی کوریا کی وزارت دفاع نے ایک بیان میں کہا کہ جنوبی کوریا اور امریکہ نے شمالی کوریا کے جوہری اور میزائل خطے کے رد عمل میں تھاٹ نظام ابتدائی آپریشنل صلاحیت پر کام شروع کر دیا تھا. چین نے مقامی سطح پر تیار کردہ طیارہ بردار بحری جہاز بدھ کو باضابطہ طور پر سمندر میں اتار دیا ہے. یہ اس نوعیت کا چین کا دوسرا اور مقامی طور پر تیار کیا گیا پہلا بحری جہاز ہے. سرکاری میڈیا کے مطابق شمالی بندرگاہ ٹالیان میں اس بحری جہاز کو خشکی سے پانیوں میں منتقل کیا گیا. سین فرانسسکو میں ایک وفاقی جج نے غیر قانونی تارکین وطن کے لیے محفوظ سمجھنے والے شہریوں کے لیے محفوظ سمجھے جانے والے شہروں کے لیے وفاقی فنڈز روکنے سے متعلق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ایک حکم نامے کو معطل کر دیا ہے. امریکی ڈسٹرکٹ جج ولیم اوریک نے منگل کو ایک عارضی حکم نامہ جاری کیا جو اس وقت تک مؤثر رہے گا جب تک ٹرمپ کے حکم نامے کی ایک شق پر عدالت میں کارروائی ہوگی. اور امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے کارپوریٹ اور انفرادی ٹیکسوں میں بڑی کٹوتی کے منصوبے کے پیشگی اندازوں نے منگل کے روز وال اسٹریٹ کو ریکارڈ سطح پر بلند کر دیا اور ایشیائی بازاروں میں راتوں رات تیزی آ گئی. ٹرمپ ملکی کارپوریٹ ٹیکسوں میں بڑے پیمانے پر کٹوتی کے لیے کہہ رہے ہیں جو دنیا کے صنعتی ملکوں کے مقابلے میں سب سے زیادہ ہیں. ٹرمپ متوقع طور پر بدھ کے روز اپنے منصوبے کا اعلان کریں گے. یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو ہم نے فیس بک لائیو پر آپ کے لیے پیش کی. ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ پروگرام جاری ہے. فیس بک لائیو سے ہمیں اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.